الحمد لله رب العالمين والآخبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا عظمت ائمہ کے اس پروگرام میں. ناظرین عظمت ائمہ کے عنوان سے ہم آپ کو حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جو امام دار الہجرہ کہلاتے ہیں ان کے تعلق سے مسلسل بتاتے رہے ہیں. آج ہم حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی شدت احتیاط فتویٰ میں احتیاط اور تقویٰ اور قیامت کی پکڑ دھکڑ سے اپنے آپ کو بچانے کا اہتمام امام صاحب کو کس قدر تھا اس کو بیان کرنے کے لیے آج ہم امام ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے ایک واقعہ بیان کرنا چاہتے ہیں. امام ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ایک آدمی 6 مہینے کی مسافت طے کرنے کے بعد امام صاحب کی خدمت میں پہنچا. یہ 6 مہینے کی مسافت اس زمانے کی مسافت ہے جب وسائل موجود نہیں تھے, زیادہ تر سفر لوگ پیدل کرتے تھے, سڑکیں موجود نہیں تھیں, راستے ہموار نہیں تھے, راستے میں کھانے پینے کی سہولتیں نہیں تھیں. 6 مہینے کا سفر کر کے ایک آدمی امام صاحب کی خدمت میں پہنچتا ہے اور ایک سوال رکھتا ہے. سوال سننے کے بعد حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, اس سوال کا جواب مجھے معلوم نہیں ہے. یا بعض لوگوں نے ذکر کیا کہ آپ نے یہ فرمایا, یہ مسئلہ میں اچھی طرح نہیں جانتا ہوں. لوگوں کو بڑا تعجب ہوا. سائل نے پوچھا کہ میں 6 مہینے کی لمبی مسافت طے کرنے کے بعد آپ تک پہنچا ہوں اس امید پر کہ میں آپ سے مسئلہ پوچھوں گا, آپ مجھے بتا دیں گے, پھر میں 6 مہینے سفر کروں گا اور جا کر میرے پیچھے ایک دو نہیں سینکڑوں ہزاروں لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ میں مسئلہ معلوم کر کے آؤں گا حضرت امام مالک سے اور ان کو بتاؤں گا. اب آپ بتائیے میں ان لوگوں سے جا کر کیا کہوں؟ آپ نے تو کہہ دیا کہ یہ مسئلہ میں اچھی طرح نہیں جانتا. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, جب تم واپس جاؤ تو ان لوگوں سے جا کر یہ کہہ دینا کہ مالک بن انس کو یہ مسئلہ اچھی طرح سے معلوم نہیں ہے. میں گیا تھا, میں نے سوال کیا تھا, لیکن انہوں نے مجھے اس سوال کا جواب نہیں دیا. یہ حضرت امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ کے تقویٰ, پرہیزگاری, احتیاط, دینی مسائل بتانے میں ان کی احتیاط کی انتہا ہے. ایک آدمی 6 مہینے کا سفر کر کے جاتا ہے. آج ہمارے زمانے میں کیا صورتحال ہے؟ جن لوگوں نے نہ علم حاصل کیا, نہ کسی کی شاگردی اختیار کی, نہ اس کے لیے کوئی مناسب وقت لگایا, صرف چند کتابیں پڑھنے کے بعد وہ اپنے آپ کو یہ سمجھ کر کہ ہم جانکار ہیں, عالم ہیں, مسئلہ بتا سکتے ہیں, فتویٰ دے سکتے ہیں بغیر کسی پرواہ کے, بے احتیاطی کی انتہا ہو گئی ہے. جب بھی ان سے کوئی مسئلہ پوچھا جاتا ہے, مسئلہ عقیدے کا ہو, نماز کا ہو, روزے کا ہو, حج کا ہو, زکوٰۃ کا ہو, وہ بغیر کسی کی پرواہ کیے ہوئے دھڑلے سے کہہ دیتے ہیں اس مسئلے کا جواب یہ ہے. اور ایک وہ آدمی جس نے ساری زندگی اپنی اسلام کے لیے, علم کے لیے, احادیث حاصل کرنے کے لیے, علم سیکھنے کے لیے لگا دی, اور جب تک ایک بڑی جماعت نے, 70 سے زائد علماء کرام نے, جب تک اس کو اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ اب آپ فتویٰ دے سکتے ہو, بڑے بڑے اس زمانے کے علماء کرام, امامان دین, مجتہدین اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ اب آپ فتویٰ دے سکتے ہو, تب فتویٰ دینا شروع کیا. اور اس میں بھی احتیاط آپ دیکھیں کہ جب ذرا سا بھی شبہ ہوا تو فرما دیا, لا ادری, میں اس مسئلے کا جواب نہیں جانتا. ہمارے زمانے میں لا ادری کہنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہر ایک آدمی اپنے آپ کو عالم علامہ اور علماء سے
صاحب درس و افتا سے جنہوں نے اپنی زندگیاں علم میں لگا رکھی ہیں ان سے زیادہ بڑا صاحب علم اور صاحب فتویٰ سمجھ کر دھڑلے سے فتوے جاری کر دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمارے حالوں پر رحم فرمائے، اور اللہ رب العزت ان لوگوں کو توفیق دے کہ ہمارے ائمہ کرام جنہوں نے اپنی زندگیاں اسلام کے لیے وقف کر رکھی تھی، ان کے اس اسوہ سے، اس نمونہ سے وہ کچھ حاصل کریں اور اپنی زبان پر لگام لگائیں۔ فتویٰ دینا، دینی علم کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کرنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا لوگوں نے سمجھ رکھا ہے۔ حضرت امام لیث ابن سعد، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ہم عصر ہیں، ہم پلہ ہیں، بڑے علماء کرام میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ احادیث کی سماعت میں، اس کے حاصل کرنے میں، اس کی چھان بین میں اونچا مقام رکھتے ہیں۔ مدینہ میں ایک زمانے تک، یوں تو مصری کہلاتے ہیں لیکن مدینہ منورہ میں ایک زمانے تک حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ رہے۔ ایک دن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے اس رویے کو دیکھ کر کہا، آپ کے پاس مصر سے، شام سے، عراق سے لمبی لمبی مسافتیں طے کر کے لوگ آتے ہیں اور اس امید پر آتے ہیں کہ ہمارے مسئلے کا جواب امام دیں گے اور ہم دین کا یہ مسئلہ جان جائیں گے۔ اور جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ انہیں مایوس کر دیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں لا ادری، میں نہیں جانتا۔ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو احساس نہیں ہے کتنی دور سے وہ آیا ہے؟ آپ کو احساس نہیں ہے کس امید پر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہے؟ آپ کو امید نہیں ہے کتنی مشقتیں اس نے برداشت کی ہیں سفر میں؟ فرمایا، لیث، مجھے ان تمام باتوں کا اچھی طرح احساس ہے، میں جانتا ہوں دور سے آیا ہے، مشقتیں اٹھا کر آیا ہے، ایک امید لے کر آیا ہے، لیکن میری ایک بات کا جواب تو دو۔ آج میں ان کے کسی مسئلے کا جواب دے دیتا ہوں اور کل میری رائے بدل جاتی ہے دلیل آ جانے کے بعد۔ یہ تو 6 مہینے، 4 مہینے، 2 مہینے کا سفر کر کے میرے پاس آیا ہے، یہ بتاؤ جب میری رائے بدلے گی تو میں اس آدمی کو کہاں ڈھونڈوں گا، کہاں تلاش کروں گا اور کیسے بتاؤں گا کہ مسئلے کی صورت بدل گئی ہے، مسئلہ بدل گیا ہے، میں نے اپنی رائے میں تبدیلی کر لی ہے کیونکہ مجھے اس کے تعلق سے دلیل مل گئی ہے، میں کیسے اس کو خبر کروں گا؟ حضرت امام لیث نے جب یہ بات سنی تو رونے لگے، ان کی شدت احتیاط اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی فکر، قیامت کا خیال، اپنی ذمہ داری کا احساس کس قدر ہے اور اپنی آخرت بنانے کے لیے کس قدر وہ سوچتے ہیں، یہ ساری باتیں سوچ کر حضرت امام لیث رونے لگے اور روتے ہوئے فرمانے لگے، مالک لیث سے قوی تر ہے، مالک لیث سے قوی تر ہے، لیث کمزور ہے، لیث کمزور ہے۔ حضرت امام لیث مصری رحمۃ اللہ علیہ علم میں، فتوے میں، حدیث میں، فقہ و فتاوی میں کسی طرح امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے کم نہیں تھے، وہ جانتے تھے اپنے آپ کو، لیکن امام صاحب کی احتیاط کو دیکھ کر، تقویٰ اور پرہیزگاری کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئے۔ ایک امام اس قدر سوچتا ہے ایک مسئلہ بتلانے میں کہ کل کو اگر میری رائے بدلی تو اس آدمی کو میں کہاں ڈھونڈوں گا، اس کو کیسے بتاؤں گا کہ میری رائے بدل گئی ہے، فتوے کا جواب بدل گیا ہے، کل مجھے دلیل نہیں معلوم تھی، میں نے قیاس کیا تھا، آج مجھے دلیل نص مل گیا ہے، لہذا میں نے اپنی رائے بدل لی ہے۔ اس لیے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ آس پاس کے لوگوں کو، مدینہ اور مدینہ کے آس پاس ارد گرد کے جو لوگ تھے، جب فتویٰ پوچھنے آتے تھے تو ان کو فتویٰ آسانی سے بتا دیا کرتے تھے۔ کیوں؟ جانتے تھے اگر میری رائے بدلی، میرا فتویٰ بدلا، تو ان لوگوں تک میری بات، نئی رائے، نیا فتویٰ پہنچنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی، ان کو معلوم ہو جائے گا۔ لیکن جو دور دراز کے علاقوں سے آئے ہیں، شام سے، مصر سے، عراق سے، ان لوگوں تک میری بات پہنچنے میں برسیں لگیں گی۔ اس لیے احتیاط کا دامن تھام کر
حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فتوی دیا کرتے تھے۔ ایک بات اور آپ کو بتا دوں، ایک زمانہ وہ بھی آیا خلیفہ وقت کے حکم سے مدینہ میں حجاز میں یہ منادی کرا دی گئی، لا یفتہ و مالکم بالمدینہ، جب تک حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مدینہ میں موجود ہیں فتویٰ ان کے علاوہ کسی دوسرے سے نہ پوچھا جائے، کوئی آدمی فتویٰ نہ دے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جن کا احترام کرتے تھے، علم میں جن سے مشورہ کرتے تھے، علم حاصل کرنے میں جن کے ساتھی تھے، بلکہ ان میں سے بہت سے ایسے تھے کہ حضرت امام مالک ان کے شاگرد تھے، لیکن امام کی جلالت قدر کا اندازہ لگاؤ کہ خلیفہ وقت نے اعلان کرا دیا کسی آدمی کو اجازت نہیں ہے مدینہ میں جب تک حضرت امام مالک موجود ہیں کوئی فتویٰ بتائے۔ بڑے بڑے علماء کرام، ان کے ہم پلہ، ان سے بھی بڑا علم رکھنے والے، حدیث کا، فقہ کا، فتوے کا اور دوسری چیزوں کا، جب مدینہ جاتے تھے اور ان سے لوگ فتوے پوچھتے تھے تو منع کر دیتے تھے، ہم سے نہ پوچھو، حضرت امام مالک سے جا کر پوچھو۔ کیوں؟ آپ عالم نہیں ہیں، ہم عالم ہیں لیکن ہم نافرمان نہیں ہیں، ہم فاسق نہیں ہیں، ہم اپنے امیر کے نافرمان اور باغی نہیں ہیں، امیر نے منع کر دیا ہے، حضرت امام مالک کے رہتے ہوئے کسی کو فتویٰ دینے کی اجازت نہیں ہے، لہذا ہم فتویٰ نہیں دے سکتے۔ ایسی شخصیت، ایسے اونچے مقام پر فائز شخصیت، اس کا یہ حال ہے، جب ان سے کوئی بات پوچھی جاتی، فتویٰ پوچھا جاتا، تو عام طور پر اکثر مسائل کے جواب میں فرماتے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس صحابی کا نام لیتے جس کی حدیث بیان کر رہے ہیں، جو یہ کہہ رہا اللہ کے رسول نے ایسا فرمایا، اور حدیث رسول بیان فرما دیتے۔ تھوڑا سا دھیان دیجئے، بات آپ کی سمجھ میں آ جائے، بہت اہم بات ہے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے مسئلہ پوچھا جاتا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے ایسا فرمایا۔ یہ جواب ہے سوال کا۔ ایک آدمی نے ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سننے کے بعد امام صاحب سے کہا، امام صاحب، حدیث تو ہم نے سن لی، لیکن ذرا یہ تو بتلائیے آپ کی رائے کیا ہے، میری رائے کیا ہے؟ جواب میں قرآن شریف کی ایک آیت کریمہ تلاوت فرمائی، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ آیت کریمہ سنائی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ میرے نبی کے امر، آپ کے فرمان سے روگردانی کرتے ہیں، وہ خبردار ہو جائیں، متنبہ ہو جائیں، بیدار ہو جائیں، ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب الیم، ان دو باتوں کا ضرر ان کو پہنچ کے رہے گا، دو نہیں تو ایک تو ضرور پہنچے گی، یا تو فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے یا عذاب علیم سے دوچار کیے جائیں گے۔ آج جو صورتحال ہے ہماری، کثرت مفتیوں کی وجہ سے وہ حال ہو رہا ہے کہ جیسے کسی شاعر نے کہا، شد پریشان خواب من از کثرت تعبیرہا، گلی گلی کوچے کوچے مفتیوں کی بھرمار ہے، ایک چینل کھولو ساتھ میں دس اور چینل آپ کو نظر آئیں گے، اور ہر چینل پر ایک مفتی بیٹھا ہوا فتویٰ دیتا ہوا نظر آئے گا۔ کوئی اپنی رائے بتا رہا ہے، کوئی اپنے علماء کی رائے بتا رہا ہے، کوئی اپنے مفتیوں کی رائے بتا رہا ہے، اور کوئی اپنے مذہب و مسلک کی رائے بتا رہا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کوئی بتانے کی ضرورت نہیں کر رہا ہے۔ کیسے زمانے میں ہم جی رہے ہیں اور کیسی صورتحال سے ہم دوچار ہیں؟ ہمارے ائمہ کرام، ان کی سیرتوں کو پڑھو، ان کی عظمتوں کو سمجھو، کہ یہ ائمہ کرام اس دنیا میں علم کے سمندر تھے، علم کے پہاڑ تھے، قرآن و سنت کے لیے انہوں نے اپنی زندگیاں وقف کی تھیں، اس کے باوجود فتویٰ دینے میں اتنی احتیاط برتتے تھے، رسول اکرم کا فرمان سنا کر بس کر دیتے تھے۔ آج ہم جب تک اپنے امام، پیر، مولوی اور اپنے مقتدر اعلیٰ کا
ذکر نہ کریں، چاہے نبی کا ذکر ہو یا نہ ہو، تب تک ہمیں چین نہیں آتا. اللہ رب العزت ہمارے حالوں پر رحم فرمائے. امامان دین کا جو طریقہ تھا، جو اسوہ تھا، اور جس طریقے سے وہ فتوے دیا کرتے تھے، ان کو نظر انداز کر دینا اور اپنے طور پر فتوے بازی کرنا، یہ ہمارے لیے کسی طرح مناسب نہیں ہے اور کسی طرح جائز نہیں ہے کہ ہم اتنا مشکل کام اتنے دھڑلے سے، بے خوفی سے انجام دیں اور اپنے آپ کو فتوے کا اہل سمجھیں، جبکہ ہم نے علم باقاعدہ حاصل نہیں کیا، علماء کی صحبت نہیں اٹھائی، فقہ و فتاوی سے کوئی ہمیں مس نہیں، اور حالت ہماری یہ ہے کہ ہم دھڑلے سے ہر ایک باب میں فتوے بازی کر رہے ہیں. پروردگار ہمیں آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے دیجئے اجازت، رکھیے اپنا خیال اور دیکھتے رہیے عظمت ائمہ کا یہ پروگرام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.